یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم رحمتک استغیث ومن عذابک استجیر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین منجا اللہ پانے حبیب جے صدقے پانے محبوب مدینہ جے سائیں میلاد جے صدقے پانے ذکر خیر جے صدقے منجا مولا سانجے محفل قبول فرما حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدقے جن بار منجا مولا در میں سکنے قدمے ان میں شامل تھیا خرچہ کیا ان جا قبول فرما فقیرن جے گھرن بچن بارن آل اولاد ایمان ادب علم ادب میں برکت ہوتا منجا اللہ بے اولادن کی اولاد بے روزگارن کی روزگار قبضرن جا قرض لا مرض وارن جا مرض لا بیمارن کے شفا کلی عطا جے جہان چھڈے یا منجا اللہ ان دی قبر کی روشن منور سانجے پیارے چاچے محمد ایوب منجا اللہ مھیسر جی قبر کے منجا اللہ گزار بنا جے بھی جوان بیٹھا ہیں دوست احباب بیٹھا ہیں فقیر بیٹھا ہیں مومن مسلمان بیٹھا ہیں انہیں سبنی جا آبا و اجدا جے کے جہان چھڈیا سبنی جی قبرن کے مصطفیٰ جے نور سمول بھی اساں کے بھی قبر حشر آخر جی تیاری کرنی توفیق عطا اساں جو حال جڈو تھی منجا اللہ مدینے وارے سائیں جے صدقے آخری زمان ہوا منجا مولا اساں تے کرم فرما رحم فرما مہربانی فرما عطا فرما او منجا اللہ جی ہانے پاجے حبیب میں جی ذکر میں پاجے ذکر میں رکھیو تھی مرشدن جی ذکر میں رکھیو تھی قیامت جی دہاڑے بیسا کے مالکا جی ذکر میں کرم میں رکھ جائیں جی ہانے تو جی محبوب جی کرم میں نظر اچھی رہی ہے منجا اللہ جی آخری وقت تھے مدینے جو سائیں بتاؤں قبر میں بجاؤں مدینے جو سائیں گھٹ ہو جائے منجا اللہ پل سرات تے ہو جو مدینے جو سائیں گھٹ ہو جائے میزان میں ہو جو مدینے جو سائیں گھٹ ہو جائے او منجا اللہ بے کوثر تے ہو جو مدینے جے سائیں جے پاک نورانی ہتھڑن سا جام پیا اساں جو حال کو نہیں منجا اللہ اے تو جو کرم ا تو جی نظر ا تو پاجے حبیب جی امت میں اساں کے داخل فرمایو ا پاجے کاملن پیارن محبوبن جو غلام بنایو تھی منجا اللہ اساں کے استقامت عطا فرمائے مدینے وارے سائیں جے صدقے امام دوستن جا صغیرا کبیرا امتن سامن ظاہر پوشیدہ جے کے گناہ سب معاف فرمائے آمین جو بیٹھا منجا اللہ اساں جو حال کو نہیں اساں ہتے بھی تو جا محتاج ہوں قبر حشر آخرت میں تو جا محتاج ہوں مگر ڈھول ڈھلو نہ تو نماڑن سی
کونے ہن کمینی جو بگر تو بلو تو جو نام نلو وٹھو وٹھی آہیاں او منجا سائیں اسا کے پانو پرے نہ کجائیں اجے حبیب کا پرے نہ کجائیں سونن مرشدن کاملن کا پرے نہ کجائیں مجا اللہ مجا اللہ اسا جے گھرن بچن مارن استن غیرتن ننگن نسلن دے خیر کر میری آنے والی نسلیں تیرے عشق میں ہی مچلیں ان نیک تم بنانا مدنی مدینے والے مجا اللہ مدینے والے سائیں جے صدقے جن دوستن مہسرن گھنین منگن اے پروگرام کیو ان سبنی جو قبول فرما ان سبنی کی آباد رکھ ناصر خاص وکیل سلطان احمد امجا مولا پاک عبد الفتاح ہے یا دوست احباب جے کے بھی مجا اللہ جنتا ان کیوا نالا مکھیرا جا نتا اچن تو سبنی کا واقف ہا تو جو نبی بھی سبنی کا واقف ہا ان سبنی کی آباد کر اج تجھے ذکر کے بلند کن تھا مجا مولا مدینے والے سائیں جے صدقے قیامت جے نہاڑے تو اسا کے محبوب جے قریب کجا ماں جے کرم میں رکھ جائیں ماں جی عطا میں رکھ جائیں ماں جے فضل میں رکھ جائیں اسا جو حال کونے سب جو یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ستار یا غفار الذنوب او مچڑا مالک سائیں اے بانا تو کے پکارے رہا تھی اسا جا بھئی جہان چنگا فرما یا لطیفم بے خلق ہی یا علیمم بے خلق ہی یا خبیرم بے خلق ہی التف بھی یا لطیف یا علیم یا خبیر مجا اللہ گھرن اسپتالن جے بیمار ان کے شفا عطا فرما بالخصوص ان کرونا جے مرض کے اسا جے ملک مو دفا فرما پوری دنیا مو دفا فرما مجا اللہ نے موقع تھے تو جے محبوب جو مدینو دسو تو جے محبوب جو مدینو دسو تو جو سونو مکو دسو اوتے زمزم پیو اوتے آب کوثر تو جے محبوب جی چاٹ تو جے محبوب جے باجا شریف جے سامو پاجے گناہ جی معافی وٹھوں تو جو نسا بلو انہم ظلم انفسہم جاؤ کا جے نفس تے ظلم کرے وی ہو اجو مجھے نبی جے در تے او مجا سائیں سجا گناہ ودی آمین نیکیوں گھٹ جی ہیں موت مسوں پیچھو آ کومل سان کون ہے مجا مولا یہ ہی واسی لو مدینے جو سائیا قبر میں سائیں جو سہارو آ حشر میں سائیں جو سہارو آ میزان تے سائیں جو سہارو آ پرسرات تے سائیں جو سہارو آ یہ بابو بسا کے دنو دی بسا کے بخشے رہے مجا مولا شان کریم نے خیر فرما تمام درگاہوں خانقاہوں قیامت تک قائم رکھ ان جے صدقے دربار حسین آباد شریف کے حسین آباد شریف جے سائیں سونے کمبر والے کی حیات خضری عطا آمین جو بیٹھا اہل سنت جماعت جے علماء کے درگاہوں کے خانقاہوں کے قیامت تک قائم آمین حافظ محمد راجہ صاحب ان جے ادارے کے انی مدرسے کے ترقی عطا فرما ود کا ود ودھائے کرو مثالی مدرسو تھے سجی سندھ جا مانو ان جے مدرسے کے دسن اچن مجا مولا آمین کریمن جے فیض سان حضرت سے پیر سے سردار پاگارن جے فیض سان حضرت سوئی وارن جے فیض سان انن تمام اولیاء جے فیض سان ان علاقن کی آباد آمین آمین انن جے صدقے مجا اللہ مرشد حسین جے فیض سان آباد کر سائیں عاشق علی شاہ بادشاہ جے فیض سان آباد کر تمام اولیاء جے صدقے ان سونے بگو شیر بادشاہ جو کامل ولی پیو ان میں حافظ پیا ہیں اولیاء پیا ہیں انن جے صدقے اسا جی بخشش فرما آمین انن کے بلندی درجات عطا فرما مجا اللہ مجا اللہ سا جو مدفن موت محشر مسکن مدینے میں کر گنبد خضرا جے صاحب ہم سے آسموں ملے سینے سے سینہ جان جانا یا رسول اللہ مجھے ہر یال گنبد کے تلے قدموں میں موت آئے سلامت لے کے جاؤں دین و ایمان عشق یا رسول اللہ برکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سيدنا مولانا محمد النبي الامي الطاهر المطهر وعلى اله وسلم جب دم واپسی ہو یا اللہ رب لا الہ الا اللہ سامنے ہو مرشد محمد رسول اللہ علی الصلاة